بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ تمام لوگ؟ امید کرتے ہیں آپ تمام لوگ خیریت سے ہوں گے. ہوپ یو آر فائن. اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خیریت سے رکھے، اور میرا رب آپ سب کو صحت تندرستی والی زندگی دے. آمین. اب چلتے ہیں فرینڈس اپنے لیٹسٹ اور بیوٹیفل کلیکشن کی طرف. بہت ہی بیوٹیفل آئیڈیاز، بہت ہی بیوٹیفل کلیکشن، ویسے ویسے آئیڈیاز، ویسے ویسے کلیکشن دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل بیگ برڈ پر ضرور وزٹ کریں. انشاءاللہ ہماری لائیو ویڈیوز، ہماری لائیو یہ کلیکشن آپ کو ضرور پسند آئے گی. بہت ہی اسٹائلش، بہت ہی یونیک، بہت ہی ڈفرینٹ کلیکشن. بیگ کی بہت ہی اسٹائلش پیچ ورک کے آئیڈیاز ہیں، ویسے ویسے کلیکشن ہیں، ویسے ویسے آئیڈیاز ہیں. آئی ہوپ کہ میری لائیو ویڈیوز، میری لائیو یہ کلیکشن آپ کو ضرور پسند آئے گی. بہت ہی خوبصورت اسٹائلش یونیک کلیکشن، یونیک آئیڈیاز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر ضرور وزٹ کریں. لیٹسٹ کلیکشن ہے، لیٹسٹ آئیڈیاز ہیں، بہت ہی بیسٹ، بہت ہی اسٹائلش یونیک کلیکشن، یونیک آئیڈیاز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر ضرور وزٹ کریں. آئی ہوپ کہ ہماری لائیو ویڈیوز، ہماری لائیو یہ کلیکشن آپ کو ضرور پسند آئے گی. بہت ہی بیسٹ، بہت ہی یونیک، بہت ہی ڈفرینٹ کلیکشن، بہت ہی ڈفرینٹ آئیڈیاز، ویسے بیسٹ کلیکشن، ویسے بیسٹ آئیڈیاز ہیں. لیٹسٹ کلیکشن، لیٹسٹ آئیڈیاز ہیں. بیگ کی بہت ہی خوبصورت پیچ ورک کے آئیڈیاز ہیں، امبرائڈڈ بھی ہیں اور سمپل بھی ہیں. تو فرینڈس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا، لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اپنے فیملی فرینڈ تک، اپنے دوستوں تک اور اپنے قریبی ریلیٹو تک. آئی ہوپ کہ میری لائیو ویڈیوز، میری لائیو یہ کلیکشن آپ کو ضرور پسند آئے گی. بہت ہی بیوٹیفل، بہت ہی اسٹائلش، بہت ہی یونیک کلیکشن، بہت ہی یونیک آئیڈیاز، ویسے ویسے کلیکشن، ویسے ویسے آئیڈیاز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل بیگ برڈ پر ضرور وزٹ کریں. بیگ سے ریلیٹڈ ہر طرح کے آئیڈیاز، ہر طرح کی کلیکشن آپ کو ایزیلی ہمارے چینل پر اویلیبل ہوگی. بہت ہی بیسٹ، بہت ہی اسٹائلش، بہت ہی یونیک کلیکشن، بہت ہی یونیک آئیڈیاز، لیٹسٹ کلیکشن، لیٹسٹ آئیڈیاز ہیں. بیسٹ کلیکشن، بیسٹ آئیڈیاز ہیں. آئی ہوپ کہ میری لائیو ویڈیوز، میری لائیو یہ کلیکشن آپ کو ضرور پسند آئے گی. اللہ